پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مودی حکومتن بھارتس مز سپدن والن عام انتخابات مز ہندو اکثریت ووٹ تو سپورٹ حاصل کرنے باپت اخ نو پروپیگنڈا فلم آرٹیکل 370 ریلیز کرنے منصوبہ بندی کرمز۔ بھارتی فلم انڈسٹری بالی ووڈ کے زیر اہتمام ام پروپیگنڈا فلم آرٹیکل 370 ریلیز کرنے مدعا تو مقصد 5 اگست سن 2019 کی غیر جمہوری تو یک طرف اقدام ذریعہ مقبوض جوم تو کشیر ہز خصوصی عینی حیثیت ختم کریں مودی حکومت اخ بڑ بار کامیابی تو غیر معمولی کارنام قرار دیت۔ ام برو سن 2020 مز تہ آئی کشر ہز تحریک آزادی فرقہ وارانہ فسادات ہند رنگ دن باپت بالی ووڈ کے زیر اہتمام اخ متنازع پروپیگنڈا فلم دا کشمیر فائلز پور بھارتس مز مودی حکومت چہ خصوصی سرپرستی مز ریلیز کرت کشن مسلمانن خلاف ہندن ہندن مذہبی جذبات وتج دیت کشن خلاف نفرت انگیز ماحول پید کرنے۔ بھارتی میڈیا تو خاص کر بھارتی فلم انڈسٹری بالی ووڈ اسلام مخالف تو ہندو انتہا پسندی پوچر دن سٹھا پرن تو زیٹ تاریخ ہرگاہ بھارتی فلم انڈسٹری پنہ معاشی مفاد باپت مسلمانن ہندن تاریخی کارنامن تو اسلامی تہذیب و ثقافت پنن فلمن مز مسق کرت پیش کرنے حوالہ گڑے بدنام اس۔ تاہم نریندر مودی سندس دور حکومت مز آئی بھارتی فلم انڈسٹری بالی ووڈس ہندو دیو مالائی مذہبی فلسفس پوچر دن باپت مسلمان فاتینن ہنز تاریخی کامیابین غلط انداز پیش کرنے خصوصی طور حوصلہ افزائی کرنے۔ نریندر مودی حکومت پنن ناکام پالسین ورن کرنے باپت ون بابری مسجد جائے رام مندر بنانس تو مقبوض جوم تو کشیر ہز خصوصی عینی حیثیت ختم کرنس بھارتی انتخابات مز پنہ انتخابی مہم ہند بیانیہ بنوت بی بھارتس مز برسر اقدار ان کوشش کران یل زن حقیقت پذر یہ نریندر مودی حکومت کیو امو دشویو اقدامات ست یت بھارتی جمہوریت تو سیکولرزم اصلیت من سپز تت سپد بھارتس مز علاقائی لسانی تو مذہبی منافرتس مز برہم نش تیادہ ہریت۔ مودی حکومت کیو غیر جمہوری اقدامات کن بھارت عمل تباہی تو چھل چھانگے ہندس گلس پہ ووتمت۔